अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद सत्तार बाकर। साल 2022 में खुशकिस्मत बुरूज। इस वीडियो की तफसील में साल 2022 की खुशकिस्मत बुरूज की तफसील बयान करूंगा और जो 2021 में आप फायदे नहीं उठा सके इंशाल्लाह 2022 में भरपूर फायदा उठाएंगे और ये साल आपकी मुकम्मल सपोर्ट में होगा। बाकी आप पर मुनस्सर है अपनी खुशकिस्मतियों से कैसे फायदा उठाते हैं। तो बढ़ते हैं साल 2022 के पहले खुशकिस्मत बुर्ज की जानब। साल 2022 आपकी जिंदगी का खुशकुन नाकाबिले फरामोश साल दिखाई देता है। हमेशा नहुसत देने वाले सितारे राहु ताले केतु 7वें घर होने से गुजरे हुए साल से शर्फ याफ्ता चले आ रहे थे। इस साल इनकी सादत 17 मार्च 2022 तक जारी रहेगी। 4 अहम सितारे ज़ुहल मुश्तरी राहु केतु की साल 2022 में बुर्जों की तब्दीली मुस्तकबिल को दरख्शां बनाने के लिए अपने और अपनी फैमिली ख़ानदान के लिए जो इक़दाम किए जाएंगे उनकी आइंदा आने वाले सालों 2023, 2024 और मार्च 2025 तक अच्छे समरात मिलेंगे। नसीब कैरियर के मुश्तरका हाकम सितारा ज़ुहल इस साल बुर्ज की तब्दीली से आपके माहौल वसाइल हालात में खुशगवार तब्दीलियां लाएगा। आपका तल्लक जिंदगी के किसी भी शोबे खास से क्यों ना हो, आप इन खुशगवार तब्दीलियों को महसूस किए बगैर न रह सकेंगे। दोस्त, अहबाब, दानिश्वर, बाअसर अफराद की मुआवनत, मशावरत से इज्तमाई मफादात और कई एक सदका जारिया के काम आपके हाथों अंजाम पाएंगे। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, अगस्त, सितंबर, नवंबर के महीने बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल दिखाई देते हैं। ताहम अप्रैल का पहला अशरा जज्बातीपन से अहम ख़ानदानी समाजी शख्सियात से इख्तलाफात राय से भी बचे। कोई अहम फैसला या सफ़र मुलतवी करना इस वक्त में आपके लिए बेहतर साबित होगा। अप्रैल में सदका व खैरात बलाओं को दूर करने का बायस बनेगा। अप्रैल ता दिसंबर रुके हुए कामों की तकमील की तरफ तवज्जो दें। ज़राए आमदन में इजाफे के लिए की गई कोशिशें बराबर इंशाअल्लाह साबित होंगी। नए कारोबारी नफ़ा बख्श वसाइल मिलेंगे। मुलाजमत रोज़गार के मतलाशी बुर्ज सौर के मर्द व ख़वातीन को अंदरूनी और बैरून मुल्क अपनी पसंद की मुलाजमत मिलने में आसानी होगी। अनथक मेहनत करने वाले बुर्ज सौर के मर्द व ख़वातीन के लिए ये साल इनकलाबी खुशगवार साल साबित होगा। खराबी सेहत और बीमारी में मुब्तला अफराद की सेहत जिस्मानी नॉर्मल और बहाल हो सकेगी। सेहतमंदाना मसरूफियात का सिलसिला तमाम साल वक्फे से जारी रहेगा। इस साल 4 अहम सितारे ज़ुहल मुश्तरी राहु केतु की बुर्जों में तब्दीली और ख़ुसूसन सितारा ज़ुहल का 30 साल बाद खुशगवार वक्त 29 अप्रैल से शुरू होकर 12 जुलाई और फिर 17 जनवरी 2023 ता 29 मार्च 2025 तक रहेगा। इस तवील सैद वक्त में अपना नसीब संवारने के लिए अपने माहौल और वसाइल के मुताबिक आप जो भी कोशिश करेंगे उसमें कामयाबी, आला मर्तबा और अपना मुकद्दर संवारने के लिए मुतअद्दिद कई सैद मौके आपको मिलेंगे। इस दौरान में शराकत और कैरियर का हाकम सैद अकबर सितारा मुश्तरी 12 साल के बाद 13 अप्रैल 2022 ता 22 अप्रैल 2023 आपके कैरियर के घर में रहते हुए आपकी इज्जत व तौकीर, शान व मर्तबे में इजाफा करेगा। माशी व पेशा वराना कारोबारी कई फ़वाइद इस वक्त में आपको मिलेंगे। 2020 और 2021 में की गई मेहनत के समरात वरासती फ़वाइद जिम्मेदाराना कामों की अंजाम दही इज्जत तौकीर मर्तबे का बायस बनेगा। 2022 माजी के तजर्बात की रोशनी में आप कामयाब जिंदगी गुजारने के ढंग से आशना हो सकेंगे। हालात को खुद के तहत तब्दील कर लेने की सलाहियत और ऐसा करना इज्जत, शोहरत, दौलत अलगरज हर शोबे जिंदगी से तल्लक रखने वाले बुरचौसा के मर्द व ख़वातीन फ़वाइद पा सकते हैं। उम्दा सेहत, चाक व चौबंद, शफायाबी और किसी मसीहा मुआलज के मिल जाने और इनकी मशावरत के अलावा किसी मुर्शद कामल बुजुर्गों से भी रूहानी फैज़ मिल सकेगा। आप अपने ज़र्फ़ के मुताबिक दूसरों का ख्याल करते हुए अपनी ज़िंदगी में बेपनाह खुशियाँ समेटने की कुव्वत और सलाहियत पाएंगे।
मजमूई तौर पर यह साल अपने हालात को बेहतर बनाने की जानब कामयाबी का खुशगवार सीना साबित होगा। साल 2022 पर सितारों की अहम नशिस्त आपकी ज़िंदगी में इनकलाबी खुशगवार तब्दीलियों की निशानदेही करती हैं। 2022 में 4 अहम सितारे मुश्तरी, ज़ुहल, राहु, केतु की बुर्जों में तब्दीली आपकी ज़िंदगी के रोज़ो शब में भी तब्दीली ला सकती है। आपका तल्लक ज़िंदगी के किसी भी शोबे से क्यों ना हो, आप इन मस्बत तब्दीलियों को अपनी तरफ आता हुआ महसूस करेंगे। सबसे खुशगवार तब्दीली कुल्ली तौर से खैर व बरकत का सैद अकबर सितारा मुश्तरी, जो कि 2020-2021 से हबूत और फिर 8वें नेस घर में चला रहा था। 12 साल बाद अपने ज़ाती बुर्ज हौत और शमसी ज़ाचे के अपने फितरती 9वें घर में 13 अप्रैल 2022 से 21 अप्रैल 2023 तक रहेगा। आपकी बातनी और रूहानी सलाहियतों में इजाफा, मजबूत कुव्वत इरादी, अपने माहौल के मुताबिक हर मामले का रोशन पहलू देखने की सलाहियत बढ़ेगी। मजहबी और अखलाकी कानूनी स्वाबत की बचावरी आपकी इज्जत शोहरत दौलत में इजाफा करेगी। समाजी सियासी हलकों या अहले ख़ानदान में आपकी इज्जत व तौकीर में इजाफा, सेहत जिस्मानी बेहतर और बहाल होगी। सितारा ज़ुहल की बुर्जों में तब्दीली भी अपने अंदर गैर मुतवक्को मादी व माली फ़वाइद अता करेगी। 2022 बग़ैर मेहनत की अचानक दौलत मिलने का साल अस किस्म वरासत, इंश्योरेंस क्लेम या फिर किसी लॉटरी प्राइस बॉन्ड में हिस्सा लेने से आपका नसीब जाग सकता है। अपनी ज़िंदगी में हर किस्म की निमतों के इजाफे के लिए परवरदिगार के शुक्र गुजार रहें। नमाज पंजगाना के साथ नमाज शब पढ़ने वाले बुर्ज सरतान के अफराद की दुआएं अस खुद किसी मुर्शद कामल पीर वली अल्लाह से कम न होंगी। बेहतर होगा कि आप अपने लिए दुआ करने से कबल दूसरों के लिए पहले दुआ करें। ऐसा हुस्न अमल आपके तोशा आखरत में इजाफे का बायस बनेगा। इस साल आपके हाथ से सदका जारिया के कई एक काम भी अंजाम पाएंगे। साल 2022 बुर्ज असद वालों के लिए बहुत ही शानदार और कामयाबियां लाने वाला साल इंशाअल्लाह साबित होगा। इसकी वजह कि 4 अहम सितारे मुश्तरी, ज़ुहल, राहु, केतु की बुर्जों में तब्दीली आपकी ज़िंदगी में भी खुशगवार इनकलाबी तब्दीलियां लिए चला आ रहा है। शर्फ याफ्ता राहु और केतु मार्च में बुर्जों की तब्दीली करने से पहले से आपके कारोबार और रहन सहन में 2020 और 2021 से जारी मस्बत तब्दीलियों की तकमील बचा लाएंगे। इंसान कितना अजीम है कि कुदरत ने आसमान पर सूरज, चांद, सितारे बनाए और फिर इनमें अपनी कुदरत की निशानियां डालकर इंसान के ताबे और तस्कीर कर दिए। सैद अकबर सितारा मुश्तरी 12 अप्रैल आपके चार्ट के 7वें घर रहते हुए शादी के ख्वाहां अफराद की शादी के मामलात में खुशगवारी इंशाअल्लाह लाएगा। अक़द सानी करने वालों के लिए भी 6 साल बहुत ज़बरदस्त साल होगा। अरूज व सवाल का सितारा ज़ुहल 27 साल बाद आपके चार्ट के 7वें घर में और 29 अप्रैल तक 12 जुलाई 2022 और फिर 17 जनवरी 2023 तक 29 मार्च 2025 तक आपके चार्ट के 7वें घर बैतुल जवाज में रहेगा। जिन बुर्ज असद के अफराद की शादी में बहुत ज़्यादा ताख़ीर हो चुकी है वो इस साल से मुकम्मल फ़ायदा उठा सकेंगे। और ये रिश्ता अज़वाज में ना सिर्फ वो बुर्ज असद के अफराद जो दूसरी और तीसरी शादी करने वाले हैं उनकी खानगी मामलात अज़वाजी ज़िंदगी की खुशियों का सुख भी महसूस कर सकते हैं। कारोबारी इज्जत व साख में नुमाया इंशाअल्लाह 2022 में इजाफा होगा और समाजी व सियासी और मजहबी खिदमात अंजाम देने वाले बुर्ज असद के अफराद अपने अपने माहौल के मुताबिक बेपना इज्जत व तौकीर अपनी आला कारकर्दगी से पाएंगे। इस दौरान में समाजी और सियासी खिदमात के सबब इन्हें आला हकाम और बाअसर शख्सियात से इज्जत व पजीराई भी आपको मिलेगी। 12 साल बाद सितारा मुश्तरी भी 13 अप्रैल 2022 था 21 अप्रैल 2023 और वरासती शराकती घर में रहते हुए बगैर मेहनत की दौलत अस किस्म वरासत, इंश्योरेंस या अनामी मुकाबलों में भी हिस्सा लेने से
کوئی بڑا نام انشاءاللہ آپ پا سکتے ہیں۔ آپ کا ذاتی حاکم ستارہ بادشاہ فلک، ستارہ شمس 14 اپریل تا 15 مئی شرف یافتہ، 15 جون تا 16 اگست اوج یافتہ، 17 اگست تا 17 ستمبر عروج یافتہ رہتے ہوئے ان ایام میں بہت ساری نعمتیں ملنے کا اشارہ ملتا ہے۔ تاہم 13 فروری تا 14 مارچ، 16 اکتوبر تا 17 نومبر شمس کی کمزور پوزیشن اور اس کے بعد 1 مئی اور 25 اکتوبر سورج گرہن لگنے سے ان سبھی ایام میں احتیاط و صدقہ خیرات اپنی فطرتی شاہانہ اخراجات کے مطابق بڑھ چڑھ کر دیں۔ آپ کے دیے گئے صدقات و خیرات آپ کی فیملی کے تحفظ اور رد بلا کے لیے باعث برکت اور عالم برزخ میں بلند درجات کا باعث بنیں گے۔ 2022 آسمانی کونسل پر 4 اہم ستارے زحل، مشتری، راہو، کیتو برج تبدیل کریں گے۔ ستاروں کی ان برجوں میں تبدیلی خصوصاً ستارہ زحل کا 29 اپریل تا 17 جولائی 2022 برج جدی سے نکل کر برج دلف میں آنے سے شمسی زاچے میں 2 سال سے بنا ہوا راج یوگ ٹوٹ جائے گا۔ آپ کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبے سے کیوں نہ ہو، آپ ستاروں کی ان تبدیلیوں سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکیں گے۔ کاروباری پیشہ ورانہ امور میں بھی تبدیلیاں ہوں گی اور تبدیلی رہائش، ایک شہر سے دوسرے شہر یا بیرون ملک ہجرت جیسے سبھی اہم کام ممکنات میں سے دکھائی دیتے ہیں۔ ابتدائی سال میں کیریئر کا حاکم ستارہ قمر در عقرب ہو کر دوسرے گھر میں سال کے شروع کاروباری معاونت کے لیے احتیاط کا اشارہ ہے۔ شرف یافتہ راہو کیتو 19 مارچ برج تبدیل کر کے اپنے تالے اور آپ کے چارٹ کے 7ویں گھر آ جائیں گے۔ مشترکہ مالی مفادات مارچ کے بعد بھی پہلے جیسے نہ رہیں گے۔ کیتو پورا سال تالے میں رہتے ہوئے خام خواہ کی فکر و پریشانی، شریک حیات یا شریک کار سے اختلافات رائے اور خانگی خاندانی مشکلات بھی پیش آ سکتی ہیں۔ راہو کے آپ کے چارٹ کے 7ویں گھر ہونے سے آپ کو دوسروں پر زیادہ ڈپینڈ کرنا پڑے گا۔ تاہم راہو کی 7ویں گھر پوزیشن ایسے برج میزان کے لڑکے اور لڑکیاں یا عمر زیادہ ہو جانے والے مرد و زن کی بھی اچھی جگہ شادی خانہ آبادی ممکن ہو سکے گی۔ ستارہ مریخ کی ابتدائی سال میں دوسرے گھر ہونے سے خاندان میں اضافہ اور خواہاں افراد کی منگنی یا شادی اور شراکتی مالی فوائد بھی ملنے کا اشارہ ہے۔ ستارہ مشتری 12 سال کے بعد اپنے ذاتی ثانوی گھر برج حوت میں ہونے سے 13 اپریل تا 21 اپریل 2023 تک رہتے ہوئے حفظان صحت اور صفائی کے معاملات میں آپ کی علم و آگاہی میں اضافہ کرے گا۔ آپ کا تعلق عمر کے کسی بھی حصے سے کیوں نہ ہو، آپ صحت کی آگاہی جان کر اپنی اور اپنے پیاروں کی صحت کا خیال رکھنے جیسی پوزیشن میں ہوں گے۔ بیمار چلے آ رہے برج میزان کے مرد عورتوں کو کوئی مسیحا ڈاکٹر مل جانے اور ان کی ہدایت پر مناسب ادویہ غذائیہ کے استعمال سے آپ اپنی صحت کو بہتر بنا سکیں گے۔ بے روزگار افراد کو روزگار کے بہتر مواقع انشاءاللہ اس وقت میں ملیں گے۔ بہت ساری خوش کن باتوں کے علاوہ اس وقت میں اپنے حاسدین اور مخالفین سے بھی محتاط رہیں۔ آپ کے قریبی لوگ ہی نظر بد، جادو ٹونا سے آپ کو متاثر کرنے کے لیے اپنا حسد نکال سکتے ہیں۔ گویا ایک معمولی سی بات 2022 کے لیے نہایت اہم دکھائی دیتی ہے۔ صوم و صلات کی پابندی رکھنے والے برج میزان کے مرد عورتیں ممکنہ مشکلات سے بآسانی بچ سکتے ہیں۔ 2022 کا بہترین صدقہ ہر جمعرات کسی مسجد، امام بارگاہ یا مزارات کے جھاڑو کش موسن یا پھر بچوں کو دینی تعلیم دینے والے مستحق افراد کو ڈھونڈ کر جمعرات حسب توفیق خدمت کرنا معمول بنا لیں تو پھر یقین جانے 2022 میں لوگ آپ سے حسد تو کر سکتے ہیں لیکن آپ کا مقدر نہیں چھین سکتے۔ 2022 آسمانی کونسل پر آپ کی برج کا حاکم ستارہ مریخ اپنے ہی گھر میں عروج یافتہ ہمراہ شرف یافتہ کیتو اس سال 4 اہم ستارے زحل، مشتری، راہو کیتو کی برجوں میں تبدیلی آپ کی زندگی میں بھی ملی جلی تبدیلیاں انشاءاللہ لائیں گی۔ آپ کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبے سے کیوں نہ ہو، آپ ان تبدیلیوں کو محسوس کیے بغیر
نہ رہ سکیں گے۔ اور اس کے دوران دو اہم ستارے ذول و مشتری جو کہ سال 2020 اور 2021 سے آپ کے شمسی زاچے کے تیسرے گھر اور چوتھے گھر چلے آ رہے تھے، 13 اپریل تا 21 اپریل 2023 مشتری آپ کے چارٹ کے 5ویں گھر برج حوت میں آ جائے گا۔ یہ برج مشتری کا ذاتی ثانوی گھر ہے اور اس گھر میں 12 سال کے بعد آنے سے مشتری کے آپ کے شعور و ادراک میں اضافے کا باعث بنے گا۔ اس دوران میں ذہنی و تخلیقی صلاحیتوں میں بھی انشاءاللہ اضافہ ہوگا اور دانشور و بزرگ و مخلصین احباب سے جو آپ نے مشاورت معاشی طور پر معاشی و مادی وسائل میں ترقی کے لیے کی ہوگی، وہ انشاءاللہ کوششیں آپ کی اس وقت میں برابر ثابت ہوں گی۔ برج عقرب کے وہ افراد جو پرائز فنڈ یا نامی اسکیموں میں حصہ لینے کے شوق رکھتے ہیں، ان کا اس وقت میں شوق جنون کی حد تک بڑھے گا۔ 17 ذول 1 تا 28 اپریل آپ کے چارٹ کے تیسرے گھر اور پھر 27 سال بعد یہ آپ کے چارٹ کے چوتھے اپنے بروجی گھر میں 29 اپریل تا 12 جولائی عارضی قیام کرے گا۔ تاہم 17 جنوری 2023 تا 29 مارچ 2025 تک یہ مستقل بنیادوں پر 2.5 سال کے لیے اس عرصے میں آپ کے چارٹ کے چوتھے گھر برج دلف میں آ جائے گا۔ 17 ذول جو تو عروج و زوال کا ستارہ کہلاتا ہے، لیکن جب اپنے ذاتی گھر میں مقیم ہوتا ہے تو زمین، جائیداد، پراپرٹی، زراعت، باغبانی، رہائشی تزئین و رہائش، خاندانی و خانگی خوشیوں میں اضافہ لاتا ہے۔ اس وقت میں بگڑے سبھی کاموں کو آپ کے سنوار دے گا۔ اس دوران میں انصاف پسندی اور ایمانداری سے عزیز و اقارب کی خدمت صلہ رحمی سمجھ کر کرنے سے آئندہ آنے والے 3-4 سالوں میں آپ کا مقدر جاگ جائے گا۔ شرف یافتہ راہو کیتو 19 مارچ 2022 کو اپنا برج تبدیل کر کے 6 اور 12ویں گھر میں آ جائے گا۔ آئندہ 1.5 سال کے لیے آ جانے سے حاسدین و مخالفین کی سازشیں، ریشہ دوانیاں آپ کے خلاف بڑھ سکتی ہیں۔ اس دوران میں نظر بد، جادو ٹونا اور حسد سے بچنے کے لیے حسب توفیق ہر منگل گوشت، کلیجی، پھیپھڑے لے کر ان پر ہلدی، مرچ، نمک اور سرسوں کا تیل لگا کر جانوروں کو صدقہ ڈالنا اس سال 2022 کا بہترین عمل ثابت ہوگا۔ اس ذرا سی زحمت سے آپ کے حاسدین انشاءاللہ آپ کے زیر رہیں گے۔ تاہم اپنی صحت جسمانی خصوصاً ایام سالگرہ کے قریب اپنا میڈیکل چیک اپ ضرور کروائیں۔ 2022 مجموعی طور پر ایک ملا جلا سال آپ کے لیے ثابت ہوگا۔ اس سال برج حوت والوں کے لیے آسمانی کونسل پر 4 اہم ستارے ذول، مشتری، راہو کیتو کی برجوں میں تبدیلی، جو معلوم ہوتا ہے کہ موجودہ سال آپ کی زندگی کا بھرپور اور اہم سال دکھائی دیتا ہے۔ آپ ہی کا برج حوت واحد برج ہے جو تکمیل کائنات کا مظہر ہے۔ قدرت آپ پر کس قدر فیاض و مہربان ہے کہ آپ کا حاکم ستارہ مشتری 12 سال بعد 13 اپریل 2022 تا 21 اپریل 2023 یہاں آنے سے آپ کا مقدر انشاءاللہ سنوار دے گا۔ خوش بختی اور خوشی آپ اپنی طرف آتی ہوئی محسوس کریں گے۔ آپ کا تعلق کسی بھی ملک، شہر یا قصبے سے کیوں نہ ہو، آپ اس پرآشوب دور میں کامیاب دنیاوی اور روحانی زندگی گزارنے کے ڈھنگ سے آشنا ہو سکیں گے۔ انفرادی اور اجتماعی طور پر اپنے خاندان، دوست، احباب اور بلا امتیاز مذہب و ملت آپ دوسروں کے کام آ کر روحانی خوشی محسوس کریں گے۔ آپ کے انصاف پسندانہ فیصلے سے کئی ایک لوگوں کی زندگی بھی اس وقت میں بدل جائے گی۔ آپ کی ذات کے اندر آپ کو ہمت و حوصلہ ملے گا۔ آپ کی سماجی، سیاسی، مذہبی حیثیت میں اضافہ ہوگا۔ الغرض آپ کا جس بھی شعبہ زندگی سے تعلق ہے، آپ کے ہاتھ سے کئی ایک صدقہ جاریہ کے کام انجام پائیں گے۔ آسمانی کونسل سے اور ایک اہم خبر ہے کہ 29 اپریل آپ 7.5 سالہ شمسی 60 بھی شروع ہو جائے گی۔ اس میں مزید اضافہ 17 ذول کے 17 جنوری 2023 تا 29 مارچ 2025 ذول کے 12ویں گھر آنے سے مزید آزمائشیں طلب دور کی ابتدا ہو جائے گی۔ آپ کی اس سال کیے گئے صدقہ جاریہ کے کام آپ کو آئندہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ 60 سے محفوظ رکھیں گے۔
اب یا اس وقت سورۃ الرحمن میں ذکر کردہ مرجان 9 یا 10 کیرٹ یا اس سے بڑا مرجان چاندی کی انگوٹھی میں بنوا کر 2 نفل شکرانے ادا کر کے اپنے ہاتھ میں پہننا نیک عمل ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ 17 ذوال کی رجت الٹا 5 جون تا 23 اکتوبر ہونے سے یہ ایام مزید آزمائش اور مشکلات میں مبتلا آپ کو کر سکتی ہیں۔ ان ایام میں 60 سال یا اس سے زائد عمر کے مردوں عورتوں کو بروز ہفتہ حسب توفیق ان کی مالی مدد کرنا بہترین صدقہ شمار کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ تھی سال 2022 میں خوش قسمت بروج کی تفصیل۔ اگر آپ دنیا اور آخرت کی حقیقی کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو نماز پنجگانہ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو درود و سلام کا نذرانہ روزانہ کی بنیاد پر پیش کرتے رہیں اور کوشش کر کے تہجد گزار بھی بنیں، تو آپ اپنی ہر خوشی کامیابی کو انشاءاللہ اپنے نزدیک پائیں گے۔ تو اب مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں اور اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔